अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम एजाज हैदर है। आज़ाद और गैर जानिबदार तबसरों और तज्ज़ियों के लिए हमारा यूट्यूब चैनल एजाज हैदर ऑफिशियल सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आपको मुल्की और गैर मुल्की हालात के बारे में आगाही होती रहे। आज का हमारा मौज़ूअ बहस बहुत सारे मुख्तलिफ चीज़ें हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि एपीसी में नवाज शरीफ की तकरीर और उसके बाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की बुनियाद रखी गई, जिसमें कि बहुत सारे अहदाफ तय किए गए। उन अहदाफ में जो मेन था वो हदफ इमरान खान और पीटीआई की हुकूमत है, जिससे लोग और अवाम बहुत परेशान हैं। और अपोजिशन ने उसके ख़िलाफ़ हर मुमकिन हद तक आइन और कानून के अंदर रहते हुए उस हुकूमत को ख़त्म करने का इरादा किया है, ताकि पाकिस्तान मज़ीद किसी बड़ी मुश्किल और उस नहज पे जहाँ पे पहुँच चुका है उसको वापस दोबारा तरक्की की राह पर लाया जा सके। जैसा कि आप देख रहे हैं और जानते हैं कि गुज़िश्ता 4 साल से धरने से शुरू होने वाली जो कहानी थी वो अब किस स्टेज पे पहुंच चुकी है। तकरीबन 4 साल हो गए हैं, 2 साल पीटीआई की हुकूमत को हो गए हैं और इमरान खान को 2017 से या 2014 के धरने से लेके ऐसे प्रेजेंट किया जा रहा है कि जैसे कि वो कोई माफूकुल फितरत शख्सियत हैं और उनके अलावा इस मुल्क की बागडोर संभालने के लिए और कोई काबिल शख्स नहीं है। और यहाँ तक कि रेलवे के वज़ीर शेख रशीद साहब इस हद तक कह चुके हैं कि अगर इमरान खान ना रहा तो खुदा न खास्ता मुल्क के टुकड़े होने का ख़तरा है। तो ऐसा कहीं भी नहीं दुनिया में होता कि किसी एक शख्स, ये इमरान खान साहब के ही बयानात मुख्तलिफ़ इदारों के बारे में और मुख्तलिफ़ शख्सियात के बारे में मुख्तलिफ़ मौक़ों पर रहे हैं। इवन उन्होंने यहाँ तक एक चीज़ कोट की थी कि जब दूसरी जंग अज़ीम भी हो रही थी तो उस वक़्त भी उन्होंने अपने जो जर्नैल हैं या चीफ थे उनकी आर्मी के, उनको भी तब्दील किया था। और उनका बार बार ये कहना था हमेशा से कि शख्सियात नहीं इदारे और रियासत कायम रहनी चाहिए, वो मज़बूत होते हैं, अफराद के आने जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मगर हम गुज़िश्ता 4-5 सालों से यही देख रहे हैं कि इमरान खान ही सिर्फ एक ऐसी शख्सियत है कि जिन के ज़रिए पाकिस्तान चल सकता है, जो कि अच्छा खासा चल रहा था मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में। और जब से पीटीआई की हुकूमत आई है उसके बाद से हालात आप ख़ुद देख रहे हैं। अब ताज़ा तरीन जो ख़बर है वो ये है कि आज नवाज शरीफ और उनकी हुकूमत में जो शामिल वज़रा थे या उनकी पार्टी के जो सीनियर लीडर हैं उनके ख़िलाफ़ गद्दारी का मुकदमा कायम हो गया है लाहौर के एक थाने में। और किसी को कोई समझ नहीं आ रही है कि वो मुकदमा किसकी तरफ से एक अननोन शख्सियत ने वो इतने बड़े लेवल के 3 मरतबा के वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ और उसकी पार्टी के सारे सीनियर अरकान के ख़िलाफ़ मुकदमा करवा भी दिया और वो दर्ज हो भी गया। जबकि हमें और आपको पता है कि किसी आम से एफआईआर करवाने के लिए यहाँ पे अवाम को कितनी ख्वारी करनी पड़ती है, सिफारिशें, रिश्वतें और पता नहीं क्या क्या कुछ करना पड़ता है। जबकि ये फ़ौरन ही उनके ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज भी हो गया है। इसको लेके मुख्तलिफ़ टीवी चैनलों ने अपने तज़ियात पेश किए हैं और मुस्लिम लीग नून के भी जो सीनियर रहनुमा हैं वो भी इस मुकदमे से परेशान नहीं हैं। वो उन्हें कतन इसका कोई वज़न नहीं है। वो कहते हैं दूसरी तरफ हुकूमत ने भी अपना मौक़िफ़ दिया है कि वज़ीर आज़म साहब को इस मुकदमे का पता ही नहीं है कि किसने करवाया या किसकी एमा पे करवाया गया है। वज़रा अपनी जगह सफाइयाँ दे रहे हैं, जबकि यही वज़रा
پچھلے ایک ہفتے سے بڑھ چڑھ کے بیانات دے رہے تھے کہ غدار ہیں یہ ملک اور ملک کی قوم سلامتی کے اداروں کے خلاف ان کے بیان غداری کے زمرے میں آتے ہیں اور ان کے خلاف ایف آئی آر ہونی چاہیے. اب ایف آئی آر ہو گئی ہے تو وہی بے وقت اور بیکار کے ریڈیو بجنا الٹی طرف شروع ہو گئے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ہمیں تو اس کا پتہ ہی نہیں ہے، یعنی کہ حکومت اسے لا تعلق ہے اور حکومت کی ہی ایک شاخ پولیس کے ذریعے یہ مقدمہ ہو رہا ہے اور وہ اس سے اپنی جان چھڑانا چاہ رہے ہیں. کہا یہ جاتا ہے جی کہ نواز شریف کا اصل جرم کیا ہے. نواز شریف کا جو جرم ہے وہ پاکستان کے پچھلے کئی وزراء اعظم اس طرح کے جرائم کر چکے ہیں جو کہ بعد میں ثابت بھی ہو رہے ہیں کہ یہ ان کے خلاف غلط. سب سے پہلے آپ کو ذوالفقار علی بھٹو کی مثال دینا چاہوں گا. ذوالفقار علی بھٹو نے ایک بہت بڑا جرم کیا تھا کہ او آئی سی کے سربراہان کی کانفرنس پاکستان میں کروائی تھی. عالم اسلام کے جتنے بھی لیڈر تھے ان کو ایک جگہ اکٹھا کیا تھا اور یکجان اور ایک آواز ہو کے اپنا موقف دنیا کے سامنے رکھا تھا. اور جب انہی دنوں میں انڈیا نے اپنے ایٹمی عزائم کا ایٹمی پروگرام کا اظہار کیا تو ذوالفقار علی بھٹو نے بھی نعرہ لگایا تھا کہ گھاس کھائیں گے، ایٹم بم بنائیں گے، جس پہ کہ ان کو ایک بڑے ملک کے وزیر خارجہ نے بڑی سیریس قسم کی دھمکی دی تھی کہ ہم تمہیں نشان عبرت بنا دیں گے. اور وقت نے ظاہر کیا، ثابت کیا کہ وہ واقعی نشان عبرت بن گئے. ذوالفقار علی بھٹو اگرچہ ایلیٹ کلاس سے تعلق رکھتے تھے اور ایک سونے کے چمچہ لے کے پیدا ہونے والی فیملی میں آئے تھے، مگر انہوں نے اس عوام کے لیے اور اس ملک کے لیے کچھ کرنے کا عزم رکھتے تھے اور ان کے اس ارادے کی راہ میں ماشاءاللہ حائل ہو گیا. ماشاءاللہ 90 دن کے لیے آیا تھا اور ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے کے 11 سال تک چلتا رہا. اس پہلے وزیر اعظم کو نشان عبرت بنا دیا گیا. اس کے بعد بھی کسی وزیر اعظم کو اپنی آئینی مدت پوری نہیں کرنے دی کہ کہیں صدارتی آرڈیننس کے ذریعے حکومت برخاست ہو گئی، کہیں مارشل لا لگ گیا. نواز شریف کی 1993 کی حکومت بھی اسی طرح ختم ہوئی. انہوں نے کہا تھا کہ میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، اس کا نتیجہ بہت جلدی ظاہر ہو گیا، حکومت برخاست ہو گئی. پھر اس کے بعد 99 میں نواز شریف کی حکومت ختم کرنے کی منصوبہ بندی پہلے سے ہو چکی تھی، جس کی سنگین اس وقت نواز شریف کو بھی تھی. مگر ان سے میرے حساب سے اس وقت ایک جو بڑی مسٹیک ہوئی، انہوں نے جنرل پرویز مشرف کی جگہ جس آرمی چیف کا انتخاب کیا تھا وہ سینیورٹی میں 9ویں درجے پہ تھا. اور آرمی کی روایات کے مطابق جب کسی کو جونیئر کو سپرسیڈ کر کے تو چیف آف آرمی سٹاف لگا دیا جاتا ہے، تو ان روایت کے مطابق جو سینئر ہوتے ہیں وہ ریزائن کر دیتے ہیں. تو 9ویں نمبر کا مطلب تھا کہ ان سے اوپر 8 سینئر جرنیل تھے اور وہ 8 کے 8 فارغ ہو جانے تھے، جس کی وجہ سے انہوں نے بہتر سمجھا کہ اسی حکومت کے خلاف جنرل پرویز مشرف کا ساتھ دیا. اور باقی وہ ساری چیزیں وہ تاریخ اور وقت کا حصہ ہیں، آہستہ آہستہ سامنے آ بھی رہی ہیں، آتی بھی رہی ہیں. اب دیکھ لیں کہ نواز شریف نے جو الزامات لگائے ہیں کسی فرد کے خلاف یا کسی انڈیویجول کے متعلق، اگر انہوں نے کہا کہ 2018 کا الیکشن یا اس سے پہلے دھرنے کا انہوں نے کہا تھا کہ اس کو کیا گیا ہے، ان الزامات کو ان کی تحقیق کیوں نہیں کی جاتی تاکہ وہ اور ان متعلقہ افراد کو سامنے کیوں نہیں لایا جاتا کہ وہ اپنا موقف دیں یا کہیں کہ
آیا واقعی ایسا ہوا تھا یا نہیں ہوا تھا، تو یہ مکمل طور پہ خاموشی نظر آ رہی ہے۔ 2 سال میں آپ دیکھ لیں کہ ملک کی ترقی کہاں پہ تھی، 5.4% GDP گروتھ کر رہا تھا، اور 2 سالوں کے اندر اندر ملک کہاں سے کہاں آ گیا ہے، بے روزگاری، مہنگائی اپنی انتہا کو چھو رہی ہے۔